أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. اے انسان، یہ آسمان جو تجھے نظر آ رہا ہے، ایک دن میں نے اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے پھاڑ دینا ہے، زمین پر گرا دینا ہے. وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ، جو ستارے تجھے آسمان کی خوبصورتی لگ رہے ہیں رات کے وقت، جو تجھے روشنی دے رہے ہیں آسمان کے اوپر، ایک بلب کی طرح جگمگا رہے ہیں. ایک وقت آئے گا، میں نے ان سب کو زمین کی طرف گرا دینا ہے. وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ، یہ ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر اور دریا، جو تجھے پانی کی لہریں نظر آ رہی ہے، میں نے انہیں اتنا ابال دینا ہے کہ یہ کائنات کے اندر پھیل جائے گا. وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ، آج جن قبروں کے اوپر سے لاپرواہ ہو کے گزر جاتا ہے، قبروں کے اوپر سے تیری گاڑی گزر جائے، تیرا پاؤں گزر جائے، تجھے یہ سمجھ اور ہوش اور سوچ کبھی نہیں آئی کہ میرے پاؤں کے نیچے انسان پڑا ہے. وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ، کل وہ دن تو اپنی آنکھوں سے دیکھے گا، میں نے اس قبر کو پھاڑنا ہے اور اس سے مردے کو کھڑا کر دینا ہے. قیامت کا منظر میرا رب پیش کر رہا ہے. عَلِمَتْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ، اس وقت ہر نفس یہ جان لے گا، میں نے اپنے رب کے پاس کیا بھیجا تھا اور پیچھے کیا چھوڑ کر جا رہا ہوں. يَا أَيُّهَا الْإِنسَانُ مَا غَرَّكَ بِرَبِّكَ الْكَرِيمِ. اے انسان، لاپرواہ نہ ہو، تجھے میں نے سارے نقش قرآن کے اندر بیان کر دیے، پاک پیغمبر کے فرمان کے اندر میں نے وضاحتیں کر دی. آج قرآن سے تو دور ہے تو یہ تیرا قصور ہے. رب نے تو میری تیری رہنمائی کے لیے 124,000 کم و بیش انبیاء بھیجے. قیامت کا منظر پیش کرنے کے بعد میرا رب فرما رہا ہے، یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم. وہ کون سی چیز ہے دنیا کے اندر، وہ کون سی کشش ہے جو تجھے اپنے کریم رب سے دور لے کر چلی گئی؟ آج تو اس کا حکم نہیں مان رہا، اس کا بلاوا آزان کی صورت میں آتا ہے، تو تو لاپرواہی سے وقت کو ٹال دیتا ہے. وہ کریم رب جس نے تجھے بڑی محبتوں سے پیدا کیا، ایک وقت وہ لائے گا کہ یہ کائنات کا نظام ختم کر دے گا، تجھے اس کے سامنے پیش ہونا ہے. یا ایوہ الناس، یا ایوہ الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم. اے انسان، ڈر اپنے رب سے، اس لیے کہ تیرا رب وہ وقت عنقریب لا رہا ہے. ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، وہ زلزلہ اس کائنات کا سب سے بڑا زلزلہ ہوگا. یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
تو اپنی آنکھوں سے دیکھے گا محبت کرنے والی ماں جسے اس کائنات کے اندر سب سے عزیز اپنا بچہ ہوتا ہے اور بچے کی وہ عمر جس کے اندر وہ اپنی ماں کا دودھ پیتا ہے ماں اپنی جان دے دیتی ہے اپنی چھاتی سے بچے کو دور نہیں کرتی سردی گرمی بھوک برداشت کر لیتی ہے معصوم بچے کی بھوک ماں کو تڑپا دیتی ہے خداوند کائنات فرماتے ہیں جب قیامت کا زلزلہ آئے گا اے انسان میں تجھے بتا رہا ہوں کہ اس وقت تو اپنی آنکھوں سے دیکھے گا تاکہ آتے ماں اور رات ہر عورت جسے دودھ پلا رہی ہے اپنی چھاتی سے بچے کو اتار کر دور پھینک دے گی وتضع كل ذات حمل حملها عورت اپنے پیٹ کے حمل کو پھینک دے گی وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد تو سمجھے گا لوگ نشے کے اندر ہے لوگ ایسی ایسی حرکتیں کر رہے ہیں کہ تیرے دماغ کے اندر یہ بات آئے گی کہ شاید سب لوگوں نے نشہ کر لیا وما هم بسكارى میں رب آج تجھے بتا رہا ہوں کہ لوگ نشے کے اندر نہیں ہوں گے یا اللہ پھر وجہ کیا ہے خداوند کائنات فرماتے ہیں والا کن عذاب اللہ شدید اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے اس کا روک اور دبدبا ہے کہ ہر انسان اپنی حالت سے باہر نکل چکا رب اعلان کرے گا آج کے دن مجرم الگ ہو جائے میرے نیک بندے الگ ہو جائے دنیا تو وہ تھی جہاں میں بھی نیک تھا تو بھی نیک تھا اس دنیا کے اندر تو گناہگار کہلوانے کے لیے تیار کوئی نہیں میں بھی اپنے آپ کو مظلوم کہتا ہوں آپ بھی اپنے آپ کو مظلوم سمجھتے ہیں پھر اس کائنات کا ظالم کہاں ہے معاشرے کے اندر ظلم کون کر رہا ہے اگر میں بھی نیک ہوں آپ بھی نیک ہیں عدالتیں میرے ہاتھ کے اندر بک جاتی ہیں میرے پاس طاقت ہے پیسہ ہے سفارش ہے لیکن ایک وہ عدالت ہے جہاں اللہ اعلان کریں گے وَمْتَعُمْ يَوْمْ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ آج مجرم الگ ہو جائے کوئی وکیل نہیں کوئی جج آج نہیں بکے گا کوئی رشوت اور سفارش نہیں چلے گی جب اللہ نے کہہ دیا کہ مجرم الگ ہو جائے تو پھر مجرم خود الگ ہوگا اَلَمْ أَعْهَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي آدَمْ اللہ تعبد الشیطان انہ لکم عدو مبین رب فرمائے گے اے انسان میں نے تجھے بتایا نہیں تھا کہ شیطان کی عبادت نہ کر یہ زندگی ختم ہونے والی ہے تیرا سب سے بڑا دشمن شیطان ہے لیکن تو نے میری بات کو نہیں مانا آج کھڑا ہونا مجرم کی صف کے اندر اس دنیا کے اندر میں چالاک ہوں ہاتھ کے ظلم کو چھپا لیتا ہوں پاؤں کے ظلم کو چھپا لیتا ہوں میری سفارش چلتی ہے اپنے ظلم پر پردہ ڈال دیتا ہوں لیکن وہ کیا منظر ہوگا رب فرما رہا ہے یوم تشہد علیہم السنتہم وَأَيْدِيهِمْ وَأَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ جس دن تیری ذات کے بارے میں گواہی گواہ نہیں دے گی تیری زبان گواہی دے گی یا اللہ اس زبان سے یہ جھوٹ بولتا رہا اس زبان سے یہ معاشرے کے اندر فتنہ پھیلاتا رہا ہاتھ گواہی دے گا یا اللہ اس نے مجھے ظلم کے لیے استعمال کیا غریب کے اوپر مجھے اٹھایا ناجائز کاموں کے اندر مجھے استعمال کیا وَأَرْجُلُهُمْ
پاؤں گواہی دے گا یا اللہ یہ جب زنا کے لیے چلتا تھا تو مجھے استعمال کرتا رہا رات کے وقت گناہ کے لیے اٹھتا تھا تو میں اس کے ساتھ چل کے جاتا تھا بما کانوا یعملون آج تیرے اعضاء تیرے بارے میں گواہی دے رہے ہیں جو تو عمل کرتا تھا اس لیے اللہ نے قرآن کے اندر بڑی وضاحت کے ساتھ اس عقیدے کو بیان کیا ہے نہ سمجھے تو ہمارا قصور ہے اللہ نے تو جو اسباب تھے سمجھانے کے وہ سب مکمل کر دیے اب اگر میں اور آپ کل خدا نہ خواستہ مجرموں کی صفوں کے اندر ہو تو رب کے اوپر ہمارا کوئی گلہ نہیں اللہ کے اوپر ہمارا کوئی شکوا نہیں اس لیے کہ اللہ نے بڑی وضاحت کے ساتھ اس عقیدہ کو بیان فرما دیا اللہ رب العزت مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ